یہ میں خلیفہ راشدین کے دربار میں یہاں داخل ہو چکا ہوں اور یہاں پر میں یہاں پر لوگوں کو دیکھ رہا ہوں کس طریقے سے لوگ یہاں پہ آ رہے ہیں اور مزید یہاں پہ لوگ بڑھتے چلے جا رہے ہیں آہستہ آہستہ اور یہ خلیفہ راشدین کے دربار میں حاضری کا ایک بہترین سلسلہ ہے اور میں یہاں پر جا رہا ہوں آہستہ آہستہ اور میں روزے کی جو ہے زیارت کر رہا ہوں حضرت عمر بن خطاب کا ہے اور میں اس کی زیارت کر رہا ہوں حضرت عمر بن خطاب کی جالیوں کی زیارت کر رہا ہوں سبحان اللہ حضرت عمر بن خطاب کی جالیوں کی زیارت کر رہا ہوں ابھی ہم لوگ نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کی جالیوں کی زیارت کی ہے اور وہاں جو ہے یہ نبی کے دربار میں میں آگے جا رہا ہوں اور خلیفہ راشدین کے زیارت کرنے کے لیے اب میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روزہ مبارک کی زیارت کرنے جا رہا ہوں یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ جتنے بھی لوگ آئے ہوئے ہیں یہ سب حرم میں جو ہے